बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। ये 19वीं वीडियो है। 18वीं वीडियो में मैंने क्या बयान किया, थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं ताकि हमारे जहन में बात आ जाए। 18वीं वीडियो में मैंने ये बयान किया कि मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा जब मदीना में तशरीफ़ लाए तो कुफ़ार व मुशरिकीन के पेट में दर्द हुआ और उनको लगा कहीं ऐसा ना हो कि ये लोग मदीना जाके एक बड़ी ताकत बन जाएं और एक जमात तैयार करने के बाद हम पर कहीं हमला ना कर दें। इसकी वजह से लोगों ने बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस मनाई। बहुत से सरदार, जितने भी कुफ़ार मुशरिकीन के बड़े बड़े सरदार थे, सबको बुलाया और बुलाने के बाद मशवरा किया कि मोहम्मद अरबी के साथ क्या किया जाए। तो कुछ लोगों ने कहा कि मदीना से इनको जो है जिला वतन कर दिया जाए, यहाँ से इनको भगा दिया जाए। कुछ लोगों ने कहा इनको क़ैद कर लिया जाए। कुछ लोगों ने कहा कि इनको कत्ल कर दिया जाए। बहरहाल ये इनका मशवरा चल रहा था कि मुसलमानों को किस तरीके से सताया जाए और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कैसे कत्ल कर दिया जाए ताकि इस्लाम और मुसलमान मिट जाएं। शायद यही सब कुछ आज हमारे मुल्क इंडिया में भी हो रहा है। जो दुश्मन ताकतें हैं, इस्लाम दुश्मन ताकतें हैं, वो चाहती हैं कि इस्लाम पे हमला हो, वो कर भी रहे हैं और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर बकवास करते हैं। और जो जिनके पास पावर है वो भी हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख़िलाफ़ और इस्लाम के ख़िलाफ़ दिन रात प्रोपगंडा करते हैं। अलग अलग इनके ग्रुप्स हैं जो इस्लामोफोबिया फैलाते हैं, इस्लाम पर हमला करते हैं, मस्जिदों और मदरसों को ये टारगेट बनाते हैं। मगर होता क्या है, ये कुफ़ार मुशरिकीन जो मक्का के लोग थे, इन लोगों ने इतना सब कुछ किया मगर अल्लाह ताला ने इनके सारे प्लान पर पानी फेर दिया। जालिम रुसवा हुए, जलील व ख्वार हुए और मुसलमानों की हुकूमत आई। मेरे नबी सारे मुसलमान को लेके, सहाबा को लेके मदीना और मक्का में अच्छी सी ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दिए। अब आइए इस वीडियो में देखते हैं, 19वीं वीडियो में, कि मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब निकले हिजरत के लिए, जब आपको हुक्म हुआ तो आप हज़रत सिद्दीक़ अकबर के साथ उनको लेके हिजरत के लिए आप रवाना हुए। सबसे पहले आप गार सौर में गए। गार सौर में जाते हैं, मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहाँ पे ठहरते हैं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर आपको लेके जाते हैं और गार सौर की सफाई करते हैं। सफाई करने के बाद जो इसमें होल थे, बिल थे, उन तमाम होल को हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने बंद किया। एक होल था जिस पे सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी एड़ी को उसमें डाल दिया था, उसको अपने पैरों से बंद किए हुए थे। तो उसकी वजह से एक सांप अंदर जो था, वो सांप आपके एड़ी में डसता है, जिसकी वजह से आप तकलीफ़ की वजह से परेशान हो जाते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपके गोद में आराम फरमा रहे थे। हज़रत सिद्दीक़ अकबर के पाँव में ये सांप जो डसता है, बार बार डसता है, मगर फिर भी हज़रत सिद्दीक़ अकबर टस से मस नहीं होते। ख़याल था कि कहीं ऐसा ना हो मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आराम फरमा रहे हैं, उनके आराम में खलल पैदा हो। इसकी वजह से हज़रत सिद्दीक़ अकबर सांप के डसने को बर्दाश्त कर रहे थे। इधर हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने जो अपने ग़ुलाम से कहा था कि ऊँटनियों को लेके गार सौर आ जाना, उनका ग़ुलाम ऊँटनियों को लेके गार सौर आ जाता है। उसके बाद मेरे नबी और सिद्दीक़ अकबर दोनों मदीना की तरफ रवाना होते हैं और मकाम क़दीर में जब पहुँचते हैं तो वहाँ पर एक औरत के घर के पास से गुज़र होता है। वो खाना मुसाफिरों को खिलाती हुई नज़र आती है। मेरे नबी और सिद्दीक़ अकबर उसके पास से गुज़रते हैं और चाहते हैं कि कुछ उससे ख़रीदें, मगर जब उसके पास गए पूछते हैं तो उसके पास कुछ भी नहीं था, मगर एक बकरी उसके पास थी, लागर बकरी थी। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब तलब किया, पूछा, तो कहा कि हाँ मेरे पास बकरी है, इसके सिवा मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो मेरे नबी उस लागर बकरी के पास गए जिसका थन बिल्कुल सूखा हुआ था। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस बकरी के पास जाते हैं, अपने दस्ते पाक को जब थन में लगाते हैं
تو تھن دودھوں سے بھر جاتا ہے، دودھ لوگ پیتے ہیں، سیراب ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چلتے ہیں اور مدینہ کی طرف جب روانہ ہوتے ہیں تو کفار و مشرکین نے اعلان کر دیا کہ جو محمد عربی کو قید کر کے پکڑ کے لائے گا اس کو انعام دیا جائے گا، اس کو بہت سارے انعام سے نوازا جائے گا۔ تو سراقہ جس کا نام تھا وہ بندہ تیار ہو جاتا ہے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پکڑنے کے لیے، اور وہ بندہ گھوڑا ایک تیز رفتار گھوڑا لیتا ہے، لینے کے بعد میرے نبی کا پیچھا کرتا ہے، پیچھا کرتے کرتے جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچتا ہے اور چاہتا ہے کہ آپ پر وار کرے، تو جیسے ہی وار کرنے کے لیے وہ سوچتا ہے گھوڑے کو ٹھوکر لگتی ہے اور وہ گر جاتا ہے۔ اس کے بعد دوبارہ اٹھتا ہے، اٹھنے کے بعد پھر سنبھلتا ہے اور پھر وار کرنے کی نیت سے آگے بڑھتا ہے۔ تو پھر زمین جب وہ آگے بڑھتا ہے وار کرنے کے لیے تو زمین اس کے گھوڑے کے پاؤں کو پکڑ لیتی ہے، یہاں تک کہ گھوڑے کے جو پاؤں ہیں، پیر جو تھا وہ زمین میں دھس جاتا ہے۔ جب سراقہ جب یہ معجزہ دیکھتا ہے تو کانپنے لگتا ہے اور امن طلب کرتا ہے اور معافی طلب کرتا ہے۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کو معاف کر دیتے ہیں، مگر اس کے دل پہ بڑا اثر پڑا تھا اس واقعہ کو دیکھ کے کہ اس کا گھوڑا زمین میں دھس گیا تھا۔ پھر سراقہ اپنے قبیلے میں گیا اور قبیلے کے لوگوں کو ساتھ میں لے کے بندہ آیا۔ آنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہے، اور جتنے بھی قبیلے کے لوگ تھے سب ایمان لاتے ہیں اور مسلمان ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ بھی ایک بریدہ اسلمی بندہ تھا، وہ بھی تیار ہوتا ہے اور 70 لوگوں کو لے کے 70 گھڑ سواروں کو لے کے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پیچھا کرتا ہے۔ اس کے دل میں بھی لالچ تھی کہ اگر ہم پکڑ کے لائیں گے، قید کر کے لائیں گے تو بہت سارا انعام ملے گا۔ یہ بھی بندہ جب بڑھتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قریب پہنچتا ہے، 70 گھڑ سواروں کے ساتھ یہ بندہ چلا تھا، اور جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچتا ہے تو میرے نبی سے پوچھتا ہے آپ کون ہیں؟ تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا تعارف کراتے ہیں۔ جب یہ بندہ میرے نبی کی باتوں کو سن رہا تھا اور جمال جہاں آرا کے دیدار کر رہا تھا، آپ کا پرنور چہرہ اس بندے کے سامنے تھا، بریدہ اسلمی کے سامنے، اور جب وہ بندہ بات کرتا ہے کرتے کرتے اس قدر متاثر ہوتا ہے کہ وہ بندہ وہیں پہ مسلمان ہو جاتا ہے، اور جتنے گھڑ سوار تھے سب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر ایمان لاتے ہیں، صرف بات کرنے کی وجہ سے اور آپ کے نورانی چہرے کو دیکھ کے سارے کے سارے مسلمان ہو جاتے ہیں۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بریدہ اسلمی کہتا ہے اے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہم بھی آپ کے ساتھ مدینہ چلیں گے۔ اور وہ بندہ اپنے عمامہ کو نیزہ پہ باندھتا ہے اور اس کو ایک جھنڈا بناتا ہے، اور جھنڈا بنانے کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بندہ کہتا ہے کہ آپ جھنڈے کے ساتھ مدینہ میں داخل ہوں، آپ کے ساتھ ہم داخل ہوں گے اور جھنڈے کو لے کے ہم مدینہ میں داخل ہوں گے۔ تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کو لیتے ہیں، اور بھی کچھ لوگ آپ کے جو ساتھ تھے سب مدینہ کی طرف بڑھتے ہیں، اور مدینہ والوں کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لا رہے ہیں، تو سب بے قرار تھے، بالکل بے چینی کے ساتھ آپ کا انتظار کر رہے تھے۔ لوگ چھتوں پر سے انتظار کرتے تھے، روز صبح آتے تھے، انتظار کرتے، پھر اپنے گھروں پہ چلے جاتے۔ ایک دن ایک یہودی جو اپنے قلعے پہ تھا وہ دیکھتا ہے کہ قافلہ، نورانی قافلہ آ رہا ہے، تو بندہ آواز لگاتا اور کہتا ہے اے لوگو، محمد عربی تشریف لا رہے ہیں۔ جب یہ آواز لوگ سنتے ہیں لوگ اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، بھاگتے ہیں خوشی کے مارے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف بڑھتے ہیں اور آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ میں تشریف لاتے ہیں، خوشیوں کا ایک سما بن جاتا ہے، خوشیوں کا ایک ماحول برپا ہو جاتا ہے،
بچے بوڑھے عورت جوان سارے خوشی کے مارے مچلنے لگتے ہیں، اور میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ میں جلوہ گر ہوتے ہیں، خوشی کی انتہا نہیں رہتی۔ میں اپنی بات کو یہاں پہ ختم کر کے اب 20ویں ویڈیو میں انشاءاللہ میں بتاؤں گا کہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا استقبال کیسے ہوتا ہے اور مدینہ میں آپ کیسے داخل ہوتے ہیں۔